مومن دا بھی وظیفہ ہے تم مستقل اندر نبی علی مومن دا بھی وظیفہ ہے تم مستقل اندر نبی علی سرکار دو عالم نے سوال کیتا یا رسول اللہ آپ نے فرمایا کہ علی کو دیکھنا عبادت ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک علی کو دیکھنا عبادت ہے عرض کی یا رسول اللہ اگر کسی نے علی کو نہ دیکھا آقا نے فرمایا کہ علی کا ذکر کرنا این عبادت ہے ویکھن نالوں مننا بہت ثواب ہے تے دونوں ہاتھ بلند کر کے میرا ذکر کرنا کیڑا تم مستقل اندر تم مستقل اندر علی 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 علی
کچھ لوگ عبادت کو اس طرح عام کرتے ہیں سجود ان کی گلی میں قیام کرتے ہیں بنا کے سجد یہ خدا نے ارشاد کیا اے علی یہ بھی تیرے بچوں کے مشکل حل نہ ہو وے تے میں جھوٹا حل نہ ہو وے تے میں جھوٹا اور ادی دے آس دے تھے تیری تیری میری نہ ترے تے میں جھوٹا تیری نہ ترے تے میں جھوٹا اور ادی دے ہاتھ چ پھڑا تے سی تیری گڈی نہ چلے تے میں جھوٹا Thank you.
درد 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 قبلہ غور کیجئے گا
نبی کے دین کی کتنی ہنسی کہانی ہے کہ دین مصطفیٰ پہ ہر وقت جوانی ہے یہ جو آتی ہے مسجد سے اللہ اکبر کی اذان یہ جو آتی ہے مسجد سے اللہ اکبر کی اذان من كنت مولا فهذا علی مولا جس جس کا میں مولا اس اس کا علی مولا تے کہنا پیا کی یا علی رسول اللہ دی جانے میرے نبی دا فرمان علی رسول اللہ دی جانے علی رسول اللہ دی جانے میرے نبی دا فرمانے میرے نبی دا فرمانے جیڑا پکارے گا حیدر نو مشکل ہو جاوے گی آسان